الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد وقال الله عز وجل في موضع آخر يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا وقال تعالى في موضع آخر يا أيها الناس كلوا ما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وقال النبي صلى الله عليه وسلم لأن يحتطب أحدكم حزمة على ظهره خير من أن يسأل أحدا فيعطيه أو يمنع رواه مسلم تمام قسم کی تعریفیں حمد و ثنا بڑائی بزرگی اکیلے اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے اس کائنات کو پیدا کرنے کے بعد کائنات کو بنانے کے بعد اس میں انسانوں کو بسایا اور انسانوں کو بسانے کے بعد انسانوں کو ایسے ہی نہیں چھوڑ دیا بلکہ اس نے انسانوں کی ہدایت کے خاطر اس کی رہنمائی کے خاطر انبیاء اور رسول کو مبعوث کیے جنہوں نے آ کر لاکھوں درود و سلام ہو انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم پر خصوصاً آخری نبی آخر ہمارے اور آپ کے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے ہم تمام لوگوں کو زندگی کے سارے معاملات میں رہنمائی کی اور ہمیں زندگی گزارنے کے سارے طریقے بتائے اور سارے جتن سکھائے چاہے وہ عبادات کے معاملات میں ہوں چاہے وہ معاملات میں ہوں چاہے وہ اخلاق میں ہوں ہر ناحیے سے ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تنہا نہیں چھوڑا بلکہ ہمیں چھوٹے سے چھوٹا اور باریک سے باریک مسئلہ ہمارے سامنے واضح کر کے چلے گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ترکتکم علی محججت بیضاء میں نے تم لوگوں کو ایک ایسی شاہ راہ پر چھوڑا ہے ایسے راستے پر میں نے تمہیں چھوڑا ہے لیلہا کا نہاریہا جس کی رات بھی دن کی طرح واضح ہے کلیئر ہے لا یزیغ عنہا الا ہالک اس راستے سے ہٹنے والا شخص
ہلاکت میں پڑنے والا ہے، یعنی ایک ہلاکت میں پڑنے والا شخص ہی اس راستے سے ہٹ سکتا ہے۔ حضرین، حمد و صلات کے بعد قرآن کریم کی جن آیات کا میں نے آپ لوگوں کے سامنے تلاوت کیا ہے، آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ آج میں جس موضوع پر بولنے جا رہا ہوں وہ حلال کمائی، اس کی اہمیت کیا ہے، اور حرام کمائی، اس کی مذمت کیا ہے شریعت میں، اس کو میں واضح کرنے جا رہا ہوں۔ حلال کمائی، اس کی وضاحت کے لیے اور اس کی اہمیت کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ اس کائنات کے اندر اگر سب سے معزز اور سب سے بہترین لوگ اگر کوئی ہیں تو وہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہیں۔ رسول اس کائنات کے سب سے بہترین لوگ ہیں، معصوم ہیں وہ لوگ، لیکن اللہ رب العالمین نے انہی معصومین سے، انہی معزز ہستیوں سے مخاطب ہو کر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یا ایہا الرسل، اے رسول کی جماعت، اے رسولو، کلو من الطیبات، کلو من الطیبات، حلال کھاؤ، پاکیزہ روزی کھاؤ، وعملو صالحا، اور نیک عمل کرو۔ حضرین، اللہ رب العالمین نے یہاں انبیاء علیہ السلام کو صرف یہ نہیں بتایا کہ حلال کھاؤ، انبیاء علیہ السلام نے ان کی تبلیغ بھی کی، اور ہر نبی نے اپنی امت کو اس کی طرف توجہ دلائی، اس کی ترغیب دلائی، کہا کہ حلال ہی ہونا چاہیے روزی۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر حلال روزی نہ ہو کسی کی تو اس کی کوئی بھی عبادت قابل قبول نہیں ہے، اس کی عبادتیں مقبول نہیں ہوں گی۔ وہ اللہ رب العالمین کے یہاں ایک مذموم شخص ٹھہرایا جائے گا۔ لہذا انبیاء علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے تعلیم دی کہ کلو من الطیبات، صرف اتنا کہہ کر نہیں چھوڑ دیا، پھر آگے کہا کہ وعملو صالحا، اور نیک کام کرو۔ اس آیت میں اللہ رب العالمین نے یہ حلال کھانے کے بعد، اس کی تعلیم دینے کے بعد جو یہ کہا کہ وعملو صالحا، اس کے درمیان ایک ربط پیدا کرتے ہوئے اہل علم نے کہا کہ اگر حلال کمائی ہے تو تمہارے اندر سے اعمال صالحہ صادر ہوں گے، تم اعمال صالحہ کر پاؤ گے، نیک کام کر پاؤ گے۔ اگر تمہاری روزی حلال نہیں ہے تو تمہارے سے اعمال صالحہ نہیں ہو پائیں گے، تم نیک کام نہیں کر پاؤ گے، بس سوچتے رہ جاؤ گے، نیک کام کرنے کے بارے میں سوچتے رہ جاؤ گے، اللہ تعالیٰ توفیق ہی نہیں دے گا کہ تم نیک کام کر پاؤ، اگر کر بھی لو تو پھر وہ قابل قبول نہیں ہوگا۔ اسی لیے اللہ رب العالمین نے انبیاء علیہ السلام سے کہا یا ایہا الرسل کلو من الطیبات وعملو صالحا، صرف انبیاء کو کہہ کر اللہ تعالیٰ نے چھوڑا نہیں، بلکہ اللہ رب العالمین نے الگ الگ مخاطب ہو کر انسانوں سے بھی کہا یا ایہا الناس، اے لوگو، کلو مما فی الارض حلالا طیبا، اے لوگو، زمین کے اندر جو حلال چیزیں ہیں، جو طیب چیزیں ہیں، جو پاک چیزیں ہیں، اس کو کھایا کرو، اس کو کھایا کرو۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وَلَا تَتَّبِعُوا خُطْوَاتِ الشَّيْطَانِ، شیطان کے راستے پہ نہ چلو۔ اہل علم نے کہا حلال روزی اگر کوئی کھاتا ہے، حلال اس کی روزی ہے، تو اس کو شیطان کم بہکائے گا، اگر کوئی انسان حرام کھاتا ہے تو وہ پورا شیطان کے شکنجے میں ہوگا۔ اسی لیے اللہ نے کہا کہ وَلَا تَتَّبِعُوا خُطْوَاتِ الشَّيْطَانِ، شیطان کے راستے پہ نہ چلو، تم حلال روزی کھاؤ اور شیطان کے راستے پہ نہ چلو، اگر حلال روزی نہیں کھاؤ گے تو پھر شیطان کے راستے تمہارے لیے کھلے ہیں، اور شیطان تمہیں اچکنے کے لیے تیار بیٹھا ہے، جب موقع ملے تمہیں اچک لے، اور تم کو حرام میں مبتلا کرتے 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 دین سے ہی تم کو بیزار کر کے چھوڑ دے، اور تم دین سے پوری طرح نکل ہی جاؤ۔ یہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں لوگوں سے کہا، اور کہا کہ انہو لکم عدو مبین، یقیناً شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، واضح دشمن ہے، اور تم کو حرام کے حیثیت سے، حرام کے راستے سے تم کو زیادہ بہکائے گا وہ۔ حضرین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی احادیث میں حرام کے تعلق سے، حلال کے تعلق سے بہت کہا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں کہا کہ ایک آدمی کو، ایک شخص کو، ایک انسان کو یہ بہتر ہے کہ وہ لکڑیوں کا گٹھا وہ اپنے سر پر باندھے،
اور اپنے سر پر رکھے، باندھ کر اپنے سر پر رکھے اور لے جا کر اس کو فروخت کرے اور اس کے ذریعے سے اپنی پیٹ پر لاد کر لے جائے، بازار میں فروخت کرے اور اس کے ذریعے سے آمدنی جو ہوتی ہے اس سے کھائے، اس کے لیے بہت بہتر ہے اس سے کہ انسان جا کر مانگتا پھرے، کسی سے جا کر مانگے، اس کے سامنے ہاتھ پھیلائے، اور جو انسان کسی کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے اسے امید بھی نہیں ہوتی کہ اس کو ملے گا بھی کہ نہیں ملے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فَيُعْتِيهِ أَوْ يَمْنَعُهُ، چاہے تو جس سے مانگا جا رہا ہے اس کو دے یا نہ دے، دے بھی سکتا ہے نہیں بھی دے سکتا ہے۔ بہت بہتر ہے کہ اس کام کے مقابلے میں انسان جا کر لکڑیوں کا گٹھا اپنے پیٹ پر لے جا کر بیچے، اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے۔ ایک آدمی، ایک صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رات دیر گئے مانگنے آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تمہارے گھر میں جو کچھ ہے لے کے آؤ، ایک برتن تھا اور ایک ٹاٹ کچھ تھا۔ یہ دونوں منگانے کے بعد اللہ کے نبی نے کہا جاؤ اس کو بیچ کے آؤ، دو درہم میں بکاؤ۔ اللہ کے نبی نے کہا ایک درہم میں تم اپنے گھر والوں کو کھانا کھلاؤ اور ایک درہم میں کلہاڑی لے کے میرے پاس آؤ۔ جب وہ کلہاڑی لے کے آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انصاری صحابی سے کہا کہ اس کے لیے ایک دستہ بنا دیا جائے، اس کے لیے ایک مٹھی لکڑی اس کو لگا دی جائے۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تعلیم دی کہ جاؤ جنگل میں اس کے ذریعے سے لکڑیاں کاٹو اور لا کے بازار میں بیچو، لا کے بازار میں بیچو۔ اللہ کے فضل سے وہ صحابی اس طرح کرتے کرتے اچھے امیر بن گئے تھے، امیر بن گئے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یہ تعلیم دیتے ہیں کہ حلال روزی ہمیشہ کھایا کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید کہا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، اللہ کے نبی کہتے ہیں وَلَئِن يَأْخُذَ تُرَابًا فَيَجْعَلُهُ فِي فِيهِ خَيْرٌ لَّهُ مِنْ أَن يَجْعَلَ فِي فِيهِ حَرَامًا مَا حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ۔ صحیح روایت ہے مسند احمد کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایک انسان اپنے منہ کے اندر مٹی ڈال لے، ایک انسان اپنے منہ میں مٹی ڈال لے، یہ اس کے لیے بہت بہتر ہے اس بات سے کہ وہ انسان اپنے منہ کے اندر حرام کو داخل کرے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے جو حرام کیا ہے اس کو اپنے منہ کے اندر داخل کرے، اس سے بہتر ہے کہ وہ مٹی کھا لے، وہ مٹی اپنے منہ میں ڈال لے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں۔ حضرین، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کو رزق حلال، حلال رزق کمانے کی بڑی تعلیم دی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم لوگوں کو، ہم جو بھی کماتے ہیں اس کے اندر تمیز کرنے کی تعلیم دی کہ جو تم کما رہے ہو ذرا اس میں تمیز کر لو، دیکھ لو کہیں حرام تو نہیں ہے۔ اور حاضرین میں آپ کو بتاؤں، ایک انسان کے لیے حلال اور حرام کے اندر تمیز کو سیکھنا اور اس کے لیے حرام کیا ہے حلال کیا ہے اس بات کو سیکھنا اتنا ہی ضروری ہے جتنا نماز کو سیکھنا ضروری ہے، جتنا دیگر دین کے جو بھی باتیں ہیں اس کو سیکھنا ضروری ہے، جتنا نماز ادا کرنا ضروری ہے، جتنا دین کے دیگر احکامات کو ادا کرنا ضروری ہے، اتنا ہی ضروری انسان کو حلال و حرام کی تمیز کو سیکھنا ضروری ہے۔ اس لیے کہ سارے اعمال تو اسی پہ ہیں۔ اہل علم نے اعمال کے قبول ہونے کی جو شرطیں بیان کی ہیں، عام طور سے لوگوں کو دو شرطیں بتائی جاتی ہیں کہ وہ خالص اللہ کے لیے ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہو۔ اہل علم نے اور اس سے بڑھ کر بہت سارے اور بھی شرائط بتائیں، اس میں سے ایک شرط یہ بھی بتائی ہے کہ حلال کمائی ہو، اس کی حلال کمائی ہو۔ حلال کمائی کے بغیر کی ہوئی عبادتیں اس کی مقبول نہیں ہیں، اس کے وہ اعمال قبول نہیں ہوں گے۔ جب انسان اس کا نماز، روزہ، اس کی ساری عبادتیں وہ کر رہا ہے اور حرام پہ ہے تو کیا فائدہ؟ لہذا جتنا ضروری ہے وہ نماز کو سیکھتا ہے، جتنا ضروری ہے وہ نمازیں پڑھتا ہے، اتنا ہی ضروری وہ حلال حرام کو سیکھنا ہے، اپنے آپ کو دیکھنا ہے کہ میں جو کماتا ہوں وہ حلال ہے یا نہیں، کہیں اس کے اندر حرام تو شامل نہیں ہے۔ حاضرین، بہت ضروری ہے ہمارے لیے حلال و حرام کو سیکھنا۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو اللہ کے نبی تعلیم دیتے تھے کہ اپنے ہاتھ سے کماؤ، اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین باقاعدہ اتنا زیادہ حلال حرام کی تمیز کرتے تھے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، واقعہ ہم لوگ سب جانتے ہیں، دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ کمائی جس کے ان کے غلام نے لا کر کھلایا تھا،
اور ان کا غلام تھا جو کما کر ابو بکر صدیق کو کھلایا کرتا تھا، اس نے ایک مرتبہ کھلایا لا کر اور کھا لیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے، بعد میں پوچھا غلام نے کیا بتاؤ یہ میں نے کس چیز کی کمائی تم کو کھلائی ہے؟ ابو بکر نے کہا کہ میں نہیں جانتا ہوں، پھر غلام نے خود کہا میں نے زمانے جاہلیت میں کہانت کی تھی، یعنی کسی کا ہاتھ دے کر میں اس کی قسمت کے بارے میں بیان کیا تھا اور اس نے مجھے آج اس کی قیمت دی ہے اور میں اس میں ماہر بھی نہیں تھا، میں نے بس ایسے ہی بتا دیا تھا اس کو، لیکن اس نے آج مجھے اس کی قیمت دی، وہی قیمت لا کے میں تمہیں کھلایا ہوں۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً اپنے حلق میں ہاتھ ڈال کر اس کو قے کر کے باہر نکال دیتے ہیں، باہر نکال دیتے ہیں، اتنی زیادہ تمیز ہے۔ جبکہ جو چیز کھالی گئی لا علمی میں اس کے بارے میں پوچھ نہیں ہے، اگر علم ہونے کے باوجود کھاتے ہیں تو اس کے بارے میں پکڑ ہے، لا علمی میں کھا لیا تھا ابو بکر صدیق نے، اس کے باوجود بھی اس کو نکال دیا۔ حضرین حلال حرام کی تمیز ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ حضرین جس طرح ہمارے لیے حلال کھانا ضروری ہے، ویسے ہی ہمارے لیے حرام سے اجتناب بھی ضروری ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں کہا یا ایوہ الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، اے لوگو تم آپس میں ایک دوسرے کے مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ، باطل طریقے سے ایک دوسرے کے مال نہ کھاؤ، اس لیے الا ان تکون تجارہ، سوائے اس کے کہ تمہاری تجارتیں ہو اور وہ آپسی رضامندی کی تجارتیں ہو تو کوئی بات نہیں، لیکن باطل طریقے سے مت کھاؤ، یہ باطل طریقے بہت ہیں۔ انشاءاللہ ابھی ہم سنیں گے کہ یہ حرام کمائیاں کس کس انداز میں ہو سکتی ہیں، ساروں کا تو احاطہ نہیں کیا جا سکتا، ایک چند ایک کو ہم لوگ انشاءاللہ سنیں گے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے ایک اور مقام پہ کہا یا ایوہ الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل، اے لوگو تم آپس میں ایک دوسرے کے مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ، وتدلو بها الى الحکام، اور حکام کے پاس بڑے بڑے حکومتی لوگوں کے پاس تم اس غرض سے پہنچ جاؤ تاکہ تم دوسروں کا مال جو ہے ہڑپ سکو، یعنی تم کورٹ کو پہنچ جاؤ کسی اور کی جائیداد کو ہڑپنے کے خاطر اور وہ لوگ تمہارے حق میں کر دیں، اور کسی کے مال کے لے کر تم جو ہے کورٹ میں پہنچ جاؤ یا کسی بڑے کے پاس پہنچ جاؤ، اس ذریعے سے تم دوسروں کا مال کھا جاؤ، اس طرح مت کرو، اللہ رب العالمین نے کہا۔ بالکل قرآن کریم میں جہاں چیزیں اللہ رب العالمین آرڈر کے ساتھ کہتے ہیں لا تأکلوا، وہ بالکل حرام ہوتا ہے، حرام ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا کہ یأتی علی الناس زمان، لوگوں کے پاس ایک ایسا زمانہ آنے والا ہے، لوگوں کے سامنے لا یبالی المرء ما اخذ من، ایک انسان جو ہے پرواہ ہی نہیں کرے گا، پرواہ ہی نہیں کرے گا کہ وہ کیا لے رہا ہے، کیا حاصل کر رہا ہے، یعنی اس کو جو کمائی ہو رہی ہے، اس کو جو پیسے آ رہے ہیں، وہ پیسے لے تو لے رہا ہے لیکن پرواہ نہیں کر رہا ہے کہ کیسے لے رہا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ امن الحرام امن الحلال امن الامن الحرام، کیا وہ حلال ہے یا حرام ہے کوئی پرواہ نہیں، کوئی پرواہ نہیں۔ غالباً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث اس زمانے کے اندر بالکل 100% سچ ثابت ہو رہی ہے۔ ہم میں سے کتنے لوگ ہیں جو روزی کمانے کے سلسلے میں کما تو رہے ہیں، بہت جمع تو رہے ہیں، لیکن ہمیں پرواہ ہی نہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں کہ ہم لوگ یہ کیا کر رہے ہیں، حلال کما رہے ہیں یا حرام کما رہے ہیں، حلال کما رہے ہیں یا حرام کما رہے ہیں، ہمیں کچھ پتہ ہی نہیں، بس ہمیں مقصد ہے کہ ہمارے بینک کے اندر ہمارا بیلنس زیادہ ہو، ہمارے پاس بہت روپیہ پیسہ جمع ہو، ہمارے پاس اچھی سے اچھی گاڑی ہو، اچھا سے اچھا گھر ہو، یہی ہماری فکر ہے بس۔ لیکن مال کیسے آ رہا ہے، کیا وہ حلال تو ہے، حلال ہے یا حرام ہے، کہیں حرام تو نہیں ہے، اس کی کوئی فکر نہیں ہے، ہمیں کوئی فکر نہیں۔ حاضرین فکر کرنے کی بہت ضرورت ہے، بہت فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ لا يدخل الجنہ، وہ آدمی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا، لحم لا يدخل الجنہ لحم، اس آدمی کا گوشت کبھی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا، مطلب وہ آدمی جنت میں داخل نہیں ہو سکتا، نبت من سحت، جس کا گوشت اس کی جسم میں حرام سے پلا ہو، حرام سے اگا ہو، حرام سے اس کا گوشت پروان چڑھا ہو، اللہ کے نبی نے کہا وہ جنت میں جا ہی نہیں سکتا۔ تو حاضرین ہمیں دنیا کے اندر ہم لوگ یہ جو بھی تگ و دو کر رہے ہیں،
جو بھی اعمال کر رہے ہیں یہ نماز یہ روزی اور اسی طرح جو بھی نیک کام کر رہے ہیں ہمارا ایک ہی مقصد ہے کہ ہم جہنم سے بچ جائیں ہم جنت میں چلے جائیں اگر ہم اتنی پوری تگو دو کرنے کے بعد کوشش کرنے کے بعد صبح جاگ کر فجر میں حاضر ہونے کے بعد اور اسی طرح پارے سارے نمازوں کی پابندی کرنے کے بعد پھر بھی ہمیں جہنم میں جانا پڑے تو یہ کتنی بڑی بدنصیبی ہوگی کتنی بڑی بدنصیبی ہوگی تو حاضرین ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہیں ہمارا کمایا ہوا مال حرام تو نہیں حاضرین بہت ساری چیزیں ہیں جو انسان ابھی جو کمائیں کما رہے ہیں اس میں ان کے کمائی کے ذریعوں میں سے حرام ذرائع بہت ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے محنت اور مشقت کرنے کی ہمیں تعلیم دی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا بہترین کمائی انسان کے اپنے ہاتھ کی کمائی ہے اس کے اپنے ہنر ہیں انسان اپنا ہنر استعمال کر کے اس کے ہاتھ کے جو بھی فنکاریاں ہیں اس کو استعمال کر کے بشرطے کہ وہ حرام نہ ہو اس کے ذریعے سے وہ روزی کمائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تجارت تمہارے لیے حلال ہے تجارت کے ذریعے سے روزی کمائیں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ انسان جو ہے اس کے علاوہ زمین کے اندر گھوم پھر کر روزیوں کے جو بھی راستے ہیں حلال راستے ہیں اس کے ذریعے سے روزی کما سکتا ہے لیکن روزی حرام نہ ہو بہت ساری صورتیں ہیں انسان کی جو انسان جو ہے حرام کے ذریعے سے روزی کماتا ہے اس میں سے ایک چیز رشوت ہے رشوت عام ہو چکی ہے رشوت کا لینا دینا سب حرام ہے سب حرام ہے حضرین یہ ہماری بدقسمتی کہ آج جو ہے رشوت کے بغیر کوئی کام ہی نہیں ہوتا جو لوگ حکومت کے کارندے ہیں جو لوگ بڑے بڑے پوسٹ پہ ہیں وہ تو رشوت کے بغیر رہتے ہی نہیں ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی جو قرآن کریم کی میں نے آیت پڑھی اللہ کے نبی نے کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا قرآن میں اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل وتدلوا بها الی الحکام اپنے معاملات کو تم یعنی حکام کے پاس لے جاؤ اور اس کے ذریعے سے کھا لو اس کا ایک معنی اہل علم نے یہ بھی کہا کہ یہ حکام جو رشوت لیتے ہیں رشوت لے کر جو کمائی ان کی ہوتی ہے ایسا کمائی نہ کرو یہ حرام کمائی ہے اللہ رب العالمین نے سخت منع کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے علاوہ ایک اور چیز جو انسان کماتا ہے وہ سود کی کمائی ہے سود کی کمائی ہے یہ بڑا اچھا نام دے دیا گیا معاشرے میں سود کو انشورنس یا اس کا منافع یہ اس طرح کے جو بھی نام دے دیے گئے ہیں نام سے کوئی مطلب نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو چیز ایک ہی جنس کی دو چیزیں ہیں اس کے اندر ایک چیز دے کر دوسری چیز زیادہ لی جاتی ہے سود ہے سود ہے وہ ربا ہے وہ اللہ رب العالمین نے کہا انما ان اللہ حرم علیکم الربا اللہ رب العالمین نے ربا کو حرام قرار دیا ہے اور تجارت کو اللہ رب العالمین نے حلال کیا ہے تجارت کو حلال کیا ہے اور ربا کو حرام کیا ہے یہ مختلف ناموں کے ذریعے سے یہ لائف انشورنس یہ کار کا انشورنس یہ گھر کا انشورنس جائیداد کا انسانی اعضاء کا یہاں تک کہ انسانی اعضاء کا انشورنس یہ سارے انشورنس سب کے سب اہل علم نے کہا اس کے اندر تین خرابیاں ہیں ایک ایک نہیں تین تین خرابیاں ایک تو ڈائریکٹ یہ خود سود ہیں اس لیے کہ انسان جب انشورنس کے نام سے کوئی چیز کرواتا ہے اگریمنٹ جب کرواتا ہے انسان تو کیا ہوتا ہے اس کے اندر اگر وہ انسان اس مدت تک جتنی اس کو پے کرنا ہے جتنی اس میں میعاد میں اس کو یہ کرنا ہے ادا کرنا ہے اس مدت تک وہ زندہ رہا کوئی حادثہ نہیں ہوا وہ چیز ویسی رہی تو اس نے جتنی قیمت دی تھی اس سے زیادہ قیمت اس کو ملتی ہے وہی تو سود ہے وہی تو سود ہے اس سے زیادہ قیمت اس کو ملتی ہے اور اگر درمیان میں کچھ حادثے کا شکار ہو گیا گاڑی لی تھی اس نے انشورنس پہ اور وہ گاڑی جو ہے ویسے ہی پہلے ہی ایکسیڈنٹ ہو گئی تو اس نے اتنا پے ہی نہیں کیا ہے اتنا ادا ہی نہیں کیا ہے بلکہ اس کو پوری قیمت مل جاتی ہے جبکہ اس نے اتنی قیمت ادا نہیں کی اتنی ساری قیمت اس کو کیسے مل گئی وہی تو سود ہے اہل علم نے کہا اس کے اندر دوسری خرابی یہ ہے کہ انسان جو ہے سودی کاروبار میں تعاون کرتا ہے ہم جانتے ہیں جتنی یہ کمپنیاں ہیں جتنی یہ کمپنیاں ہیں جو انشورنس کی ہو کچھ بھی ہو یہ ساری کمپنیاں جو آپ سے پیسہ وصول کرتی ہیں کیا کرتی ہیں اس کا جو ہے سودی کاروبار کرتی ہیں وہ دوسروں کو قرض دیتی ہیں بڑی بھاری رقمیں لیتی ہیں ان سے وہ سود کی بڑی بھاری رقم لیتی ہیں تو آپ ان سے سود تو لے رہے ہو ان سے سود کا تعاون تو کر رہے ہو
سودی کاروبار کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سود کا لینے والا، سود کا دینے والا، اس پر لکھنے والا، اس کا گواہ، سب کچھ سارے کے سارے گنہگار ہیں، سارے کے سارے گنہگار ہیں، یہاں کھلم کھلا تعاون ہو رہا ہے ان کا۔ اور اسی طرح اہل علم نے ایک بات کہی، تیسری بات جو تیسری خرابی اس کے اندر ہے وہ یہ کہ انسان اس کے اندر ایک جوا ہے، ایک جوے کی طرح، جوے پہ اگریمنٹ ہوتا ہے۔ یعنی جب آپ اس کے ساتھ اگریمنٹ کر رہے ہو اور وہ آپ کے ساتھ اگریمنٹ کر رہا ہے، دونوں کو پتا نہیں ہوتا کہ اس میں کس کا گھاٹا ہوگا، کس کا فائدہ ہوگا۔ جوے میں یہی ہوتا ہے، ایک کا گھاٹا، ایک کا فائدہ۔ تو اس میں کس کو فائدہ مل جائے گا اور کس کو نقصان ہو جائے گا؟ کبھی گاڑی چلی گئی، گھر چلا، گھر جل گیا، آپ کا فائدہ ہو گیا، کمپنی کو نقصان ہوا۔ ورنہ آپ کا پوری مدت یہ کیے پے کیے تو آپ کمپنی کا فائدہ، آپ کا نقصان، اس طرح دونوں میں سے بھی ہو سکتا ہے۔ لہذا اس میں جوا بھی ہے۔ اہل علم نے کہا تین تین خرابیاں اس کے اندر ہیں، لہذا اس سے پرہیز کرنا ہی زیادہ بہتر ہے، چاہے وہ کوئی بھی انشورنس کیوں نہ ہو، سب سے پرہیز کرنا یہ، الا یہ کہ اس کی بغیر کوئی چارہ نہیں۔ تو اہل علم نے، یہ اور بات ہے، یہ اور مسئلہ ہے۔ تو حاضرین، اس کے علاوہ اسی کے اندر وہ بھی آتا ہے جو انسان ای ایم آئی کے نام پہ لیتے ہیں، جو انسان جو ہے چیز خریدتے ہیں اس کو کیش نہیں دیتے بلکہ اس کو قرض دیتے ہیں۔ ہاں، اگر وہ چیز جو آپ کو کیش میں اسی قیمت میں مل رہی ہے اور آپ کو قسط وار ادا کرنے پر بھی اسی قیمت میں ہے، تو اہل علم نے کہا کوئی گنجائش ہے، کوئی حرج کی بات نہیں۔ لیکن آپ کو اگر وہ چیز فوراً ادا کر رہے ہیں اس کی قیمت کم ہے، اور اگر قسطوں میں ادا کر رہے ہیں اس کی قیمت زیادہ ہے، تو سود ہے، اب سود دے رہے ہو اس کو۔ حاضرین، یہ نوجوانوں کے، یہ آج کل کے لوگوں کی شوق بھی بڑے عجیب ہیں۔ موبائل خریدتے ہیں ای ایم آئی پر، ایک معمولی سا موبائل خریدتے ہیں، گاڑیاں خریدتے ہیں، نہ جانے کیا کیا چیزیں خریدتے ہیں، جبکہ ان کو اس کی ضرورت نہیں۔ ایک چھوٹی چیز سے اس کا کام، ان کا کام ہو سکتا ہے، اس کے باوجود بھی صرف شوق کے خاطر، دوسروں کے سامنے اپنی شان بڑھانے کے لیے ای ایم آئی پر، یعنی سود پر کئی چیزیں خریدتے ہیں۔ حرام ہے، واللہ حرام ہے، اللہ رب العالمین نے حرام قرار دیا ہے۔ اسی میں وہ بھی کریڈٹ کارڈ بھی آتا ہے، انسان جو ہے اس اگریمنٹ پر وہ خریدتا ہے، وہ لیتا ہے کہ اگر میں قرض لوں اور قرض وقت معین پر میں نہ ادا کروں تو اس کے بعد میں سود سمیت تم کو عطا کروں گا، سود دوں گا میں۔ ہاں، اگر آپ لے نہیں رہے ہو، قرض نہیں لیے، آپ نے قرض لیا اور وقت پہ ادا بھی کر دیا، لیکن آپ نے جو اگریمنٹ کیا ہے، کس بات پہ اگریمنٹ کیا ہے، میں سود دینے پر رضامند ہوں اگر مجھ سے خطا ہو جائے، اگر میں نہ بن سکوں۔ اور اللہ بہتر جانتا ہے کہ ہمارے حالات کیا ہو جائیں۔ ہم کچھ لیں قرض اور اس کے بعد ہمارا ارادہ ہو دینے کا، اللہ رب العالمین ہمارے ساتھ کیا حالات پیدا کر دے، پھر ہم دے نہ پائیں، پھر ہم مجبوراً سود تو دینا پڑے گا۔ یہ ساری چیزیں اسی میں آتی ہیں۔ تو حاضرین، کاروبار کے اندر یہ ہمارے جو یہ ہیں کمائی کے ذرے، اس کے اندر سود بھی ہے، جس کے پر اللہ رب العالمین نے لعنت بھیجی ہے۔ اور سود کھانے والے کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اس کے سب سے چھوٹا حصہ، سب سے ادنا حصہ یہ ہے اس کے گناہ کا، اس کی قباحت کا، اس کی برائی کا۔ ایک انسان اپنی ماں کے ساتھ اگر زنا کرے تو انسان کو کتنا کریہ محسوس ہوتا ہے، اور کتنا یہ محسوس ہوتا ہے، کتنی گھناؤنی حرکت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کی چھوٹی سی، سود کی چھوٹی سی چیز یہی ہے۔ حضرین، ہم جانتے ہیں اسلام آیا ہی سود کو مٹانے کے لیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکے میں آئے تو سودی کاروبار عروج پہ تھا، عروج پہ تھا۔ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا لوگ، حمزہ وغیرہ، سود دیا کرتے تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام قرار دیا، کہا کہ آج سے سود کا جو کچھ ہے سب کچھ بند، حرام۔ اگر کسی نے سود پہ کسی کو دے دیا ہے، اصل مال لے سکتا ہے، باقی مال اس کو چھوڑ دینا۔ میں سب سے پہلے میرے چچا کا، عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سود معاف کرتا ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، تعلیم دی۔ حاضرین، اسی طرح اور جو چیزیں حرام کمائی کے جو ذریعے بن سکتے ہیں وہ یہ کہ انسان جو ہے بہت ساری چیزیں، ہر وہ نوکری یا ہر وہ ملازمت جس کے اندر اللہ رب العالمین کی نافرمانی ہو، اللہ رب العالمین کی معصیت ہو، اللہ تعالیٰ کے ساتھ بغاوت ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی دھجیاں اڑائی جائیں،
وہ ساری ملازمتیں انسان کے لیے حرام ہو جاتی ہیں. اس لیے کہ اللہ رب العالمین کی معصیت میں کسی بھی چیز کی فرما برداری جائز نہیں ہے, کسی بھی چیز کی فرما برداری جائز نہیں ہے, چاہے وہ مخلوقات میں کوئی بھی کیوں نہ ہو. اور اسی طرح حرام چیزوں کے اندر ایک یہ بھی آتا ہے کہ انسان جو ہے حرام چیزوں کی تجارت کرے. تجارت انسان کے لیے حلال تو ہے, حلال ہے انسان کے لیے تجارت, لیکن اگر وہ انسان حرام چیزوں کی تجارت کرے دو طریقے کا ہوتا ہے. ایک چیز جو جس کا وہ بزنس کر رہا ہے, جس کی وہ تجارت کر رہا ہے, اس کی تجارت ہی حرام ہے. بہت ساری چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا. اللہ کے نبی نے کہا کہ شراب کا بزنس نہیں کر سکتے, اللہ کے نبی نے کہا کتے بلیوں کی تجارت نہیں ہو سکتی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ خنزیر وغیرہ کی تجارت نہیں ہو سکتی, خون کی تجارت نہیں ہو سکتی, مردار کی تجارت نہیں ہو سکتی, اور بے کے اندر خرید و فروخت کے اندر حاضرین جو حضرات تجارت کرتے ہیں, جو حضرات تجارت کرتے ہیں ان کے لیے میں بتا دوں کہ تجارت کے جو بھی اسلامی طریقے ہیں, اسلام کے اندر تجارت کے تعلق سے جو بھی معلومات ہیں ان کا معلوم کرنا ہمارے لیے بے حد ضروری ہے, ان کا علم حاصل کرنا ہمارے لیے ویسے ہی ضروری ہے جیسے ہم لوگ دوسرے علم علوم حاصل کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم, ہر مسلمان پر علم کا طلب کرنا ضروری ہے, علم کا حاصل کرنا ضروری ہے. تو انسان کے لیے جو بزنس کرتا ہے اس بزنس کے فیلڈ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلیمات کیا ہیں, کیا شریعت اس میں کہتی ہے. حاضرین باقاعدہ حدیث کی کتابیں آپ اٹھائیے, حدیث کی کتابوں میں جہاں کتاب الصلاۃ ہے, جہاں کتاب الزکات ہے, وہیں کتاب البیوع بھی ہے, وہیں تجارت کا ایک اپنا باب ہے, تجارت کی اپنی کتاب ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سکھایا ہے تجارت کے تعلق سے, اس کا علم حاصل کرنا ضروری ہے تاکہ ہمیں معلوم ہو ہم جو تجارت کر رہے ہیں اس چیز کا بیچنا اس کا خریدنا ہمارے لیے جائز ہے یا نہیں ہے. حاضرین ہر انسان کو لین دین سے سب کو واسطہ پڑتا ہے, سب کو واسطہ پڑتا ہے, انسان کوئی بیچتا ہے کوئی خریدتا ہے, تو خریدنے کے الگ سے آداب, بیچنے کے اپنے آداب, کیا بیچنا ہے کیسے خریدنا ہے, دونوں کے درمیان معاملات کیسے ہونا ہے, کب تمہاری بے پوری ہوتی ہے, کب تمہاری بے ٹوٹ سکتی ہے, کب تمہارا بزنس ٹوٹ سکتا ہے, کیا شرائط ہیں تمہاری بے کے اندر, یہ ساری چیزیں کتابوں کے اندر موجود ہیں, احادیث کی کتاب میں موجود ہیں. حاضرین سیکھنا ضروری ہے. اللہ کے نبی صحابی رسول عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہا کرتے تھے کہ وہ آدمی ہمارے بازار میں نہ آئے. عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے تھے لا یبیع فی سوقنا الا من تفقہ. عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں وہ آدمی ہمارے بازار کے اندر آ کر بزنس نہ کرے, خرید و فروخت نہ کرے, اپنے بیچنے خریدنے کا معاملہ نہ کرے جو اس معاملات میں سمجھداری حاصل نہ کیا ہو, جو اس کا علم حاصل نہ کیا ہو, وہ نہ آئے ہمارے بازاروں کے اندر, آ کر وہ خرید و فروخت نہ کرے. عمر رضی علی رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ من التجر قبل ان تفقہ ارتطم فی الربا. وہ کہتے ہیں علی رضی اللہ تعالی عنہ جو آدمی تجارت کرتا ہے اس کے بارے میں معلومات کرنے سے پہلے, اس کا علم حاصل کرنے سے پہلے, تو وہ ربا کے اندر سود کے اندر داخل ہو جائے گا, سود کے اندر وہ پڑھ سکتا ہے. لہذا انسان کو چاہیے کہ وہ علم حاصل کرے تجارت کے تعلق سے وہ کیا کر رہا ہے. اور دوسری چیز ہوتی ہے تجارت کے اندر, وہ چیزیں بیچنا خریدنا یہ تو حلال ہوتی ہیں لیکن طریقہ غلط ہوتا ہے, جھوٹ بولنا, عیب چھپانا, لوگوں کو دھوکہ دینا, لوگوں کی وعدہ خلافی کرنا, لوگوں سے پیسے وصول کر لینا, کہنا کہ ہم دیں گے پھر نہ دینا, یہ ساری چیزیں انسان جو ہے حرام ہے انسان کے لیے, انسان کو سیکھنا چاہیے. حضرین چونکہ وقت ہو رہا ہے آخر میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سب کو یہ کہا کہ انسان بیکار نہ رہے, کمائے کمائے, خود کھائے, اپنے بیوی بچوں کو کھلائے. یہاں تک کہ اہل علم نے کہا, اہل علم نے کہا جو نوجوان ہے جو کما سکتا ہے جس کے ہاتھ پیر صحیح سالم ہیں اس کے باوجود بھی وہ جاتا نہیں ہے, وہ کماتا نہیں ہے, وہ گھر پہ بیٹھے رہتا ہے, حرام کرتا ہے, وہ حرام کام کرتا ہے. جب اللہ نے اس کو طاقت دی ہے, اس کے ہاتھ پیر صحیح سالم ہے, اس کو جانا چاہیے, اس کو جو ہے کمانا چاہیے, اس کو کھانا چاہیے, مانگتے نہیں رہنا چاہیے.
مانگتے نہیں رہنا چاہیے، بیکار نہیں رہنا چاہیے۔ حضرین ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم لوگ خوب روزی کمائیں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں کہا سورة الجمعہ کے اندر، عام طور سے جمعہ کو لوگ چھٹی کرتے ہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کہا نماز کے بعد تمہاری چھٹی نہیں ہے، نماز کے بعد چھٹی نہیں ہے۔ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةِ فَإِذَا قُضِيَتُ الصَّلَاةِ، حرام جو تجارتیں ہیں اس میں یہ بھی ہے کہ انسان جمعہ کی اذان کے بعد تجارت کرے، وہ بھی حرام ہے، وہ بھی حرام ہے۔ اور بہت ساری شکلیں ہیں، صرف جمعہ میں ساری شکلیں بیان نہیں کی جا سکتی۔ اللہ رب العالمین نے کہا فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةِ، جب نماز ختم ہو جائے، فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ، زمین میں پھیل جاؤ، وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ، اللہ کا فضل تلاش کرو۔ تجارت کو اللہ نے اپنا فضل کہا، تجارت سے جو نفع آپ کو ملتا ہے اللہ کا فضل ہے، اللہ دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا جا کے اللہ کا فضل تلاش کرو تم، تو اللہ کا فضل ہمیں تلاش کرنا چاہیے۔ تجارت کرو، ہاتھ کی کمائی کرو، کچھ بھی کرو، حرام سے بچو، حرام سے بچو۔ اس لیے کہ اگر حرام میں ہم لوگ پڑ جاتے ہیں تو پھر ہماری پوری دنیا اور آخرت دونوں برباد ہو جاتے ہیں۔ اہل علم نے لکھا ہے جو انسان حرام کماتا ہے اس کا چہرہ وزنی، اس کا جسم وزنی ہو جاتا ہے، چہرہ بے نور ہو جاتا ہے اس کا، وہ انسان جو ہے کھوکھلا ہو جاتا ہے اندر سے، ہمت نہیں ہوتی کسی کے سامنے بولنے کی، بات کرنے کی ہمت نہیں ہوتی، وہ بالکل یہ ہو جاتا ہے، کھوکھلا انسان ہو جاتا ہے۔ بہت ساری چیزیں بیان کی، یہ دنیا بھی نقصانات ہیں اور آخرت کے نقصانات بھی ہیں، اور جہنم میں جانا پڑے گا اس کو، اس کے اعمال برباد ہو جائیں گے، اعمال قبول نہیں ہوں گے، دنیا میں اس کی دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس آدمی کے تعلق سے، دور دراز سے سفر کر کے آتا ہے، ہاتھ اٹھاتا ہے، مانگتا ہے، یا رب یا رب کہتا ہے، اللہ کے نبی نے کہا اس کا کھانا حرام، پینا حرام، فانا یستجاب لہ، تو اس کی کہاں سے دعا قبول ہوگی، کہاں سے ہوگی؟ تو نہیں قبول ہوں گی دعائیں۔ حاضرین حرام سے اجتناب کریں، حلال کی یہ کریں، سب سے پہلے علم حاصل کریں کیا حلال ہے کیا حرام ہے، بزنس میں ہوں تو وہ علم حاصل کریں کیا کیا بزنس کے اصول ہیں۔ اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو حلال کمائی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہ تعالی ہمیں حرام سے بچائے، اللہ تعالی ہمیں نیک توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ تعالی جو بھی بیمار ہیں اللہ تعالی سب کو تندرستی صحت عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین سارے لوگوں کی جو بھی ضرورتیں ہیں اللہ سب کی تمام ضروریات کو پورا فرمائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔